إنما يخشى الله من عباده العلماء. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں جانے والا جو شخص اس دنیا سے رخصت ہوگا چھوٹا ہو یا بڑا جنت میں داخلے کے وقت سب 30 سال کے کر دیے جائیں گے، اس سے کبھی آگے نہ بڑھیں گے۔ اب 30 سال کے کر دیے جائیں گے اور اس سے آگے نہ بڑھیں گے، یہ مختلف احادیث میں یہ بات آتی ہے۔ اب مثال کے طور پہ امام ترمذی بھی اس بات کو ذکر کرتے ہیں کہ وہ آگے نہ بڑھیں گے۔ 30 سال کی عمر جو ہے وہ درمیانی عمر ہے، اس میں نہ بچکانا ہوتا ہے، نہ دیوانگی ہوتی ہے، نہ بڑھاپا ہوتا ہے، نہ بڑھاپے کے آثار ہوتے ہیں، اور اس عمر میں شباب بھی کامل ہوتا ہے اور عقل بھی کمال کو پہنچ جاتی ہے، اور ہوش و حواس بھی آ جاتے ہیں، اور اعضائے جسم جو ہے وہ بھی سالڈ ہوتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ عمر اہل جنت کے لیے رکھی ہے کہ کچھ لوگ جو ہے ان کو میچورٹی میں ٹائم لگتا ہے، وہ 30 سال تک میچور ہوتے ہیں، کچھ کم عمر میں میچور ہو جاتے ہیں۔ اور بعض روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ اہل جنت کی عمر 33 سال ہوگی، اس لیے علماء نے کہا ہے کہ 30 سے 33 سال کا ایک رینج اللہ نے مقرر کی ہے۔ وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ